बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। व्यूअर्स, मैं हूं जडे मिन्हास अलीगढ़ डिजिटल मार्केटिंग प्लेटफॉर्म से। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे, आपके दिन अच्छे गुजर रहे होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों का बड़ा अच्छा रिस्पांस होता है और उन तमाम लोगों का शुक्रिया भी अदा करता हूं जो हमारी वीडियोस देखते हैं, लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं और शेयर करते हैं दूसरे भाइयों के साथ। और टेलीफोन कॉल जो आपकी आती हैं उससे और जो मैसेजिंग आते हैं उससे अंदाज़ा होता है कि आप हमारी वीडियोस को बड़े शौक़ और ज़ौक़ से देखते हैं। दोस्तों, पिछले दिनों मैंने बात की थी कि इस्लामाबाद में एक अलर्ट जारी किया था कि बी अवेयर ऑफ कि प्रॉपर्टी फ्रॉड जो है वो बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, इससे बचें। आजकल पाकिस्तान की इकानमी के हवाले से तो मैं क्या बात करूं, आप सब लोग अच्छी तरह सोशल मीडिया देखते होंगे, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया को देखते होंगे, जिससे पाकिस्तान की इकानमी के हालात तो आपके सामने अच्छी तरह आया हो चुके हैं, उसके ऊपर मैं कोई कमेंट्स नहीं करता। लेकिन जो ओवरसीज़ भाई हैं उनसे मैं ये ज़रूर कहूँगा कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट का उनके लिए ये बेहतरीन मौका है। उसकी वजह कि पाकिस्तानी करेंसी डीवैल्यू हो चुकी है और उनके पास जो पैसा है वो चूँकि फ़ॉरेन करेंसी में पड़ा हुआ है और फ़ॉरेन करेंसी पाकिस्तान में जो डॉलर है वो 285 या 82 के करीब है। तो जो लोग अपनी इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, अगर आज से 6 महीने 2 साल पहले एक प्लाट जो था वो उनको अगर $40,000 में या $45,000 में मिल रहा था, तो इस वक्त वही प्लाट वो उनको $25,000 से $30,000 में मिल जाएगा, शायद इससे कम में भी मिल जाए। तो ये उनके लिए बड़ा अच्छा मौका है कि वो अपनी इन्वेस्टमेंट जो है पाकिस्तान में रियल एस्टेट सेक्टर में करें और इससे फ़ायदा उठाएं। ये जो करेंसी की डीवैल्यूएशन है ये उन पाकिस्तानियों के लिए एक नेमत के तौर पर मैं इसे देखता हूँ, इसलिए कि पहले लोग कहते थे कि जी पाकिस्तान में इतना डॉलर भेजें तो इतने की मिलेगी, तो आजकल तो रुपया कम है और डॉलर की वैल्यू ज़्यादा है, तो आप जब इन्वेस्ट करेंगे तो आपको फ्यूचर में इसका फ़ायदा हो जाएगा। लेकिन इस चीज़ को भी ज़हन में रखिएगा कि जो फेक हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं, जिनका कोई सिरे से नाम नहीं है, कोई सिर्फ वो सोशल मीडिया के ऊपर हैं या फिर चंद भोले भाले लोग उनको एडवर्टाइज़ कर रहे हैं, तो उनसे ज़रूर बचें और तहकीक करने के बाद अपनी इन्वेस्टमेंट को करें। तहकीक के बाद कभी भी इन्वेस्टमेंट दोस्तों नहीं करनी चाहिए, नहीं तो आपको बहुत बड़ा उसमें लॉस हो जाएगा, फ्रॉड आपके साथ हो सकता है। इसी तरह जी हाई राइज जो प्रोजेक्ट्स हैं उनमें भी मैं आपको एक दफ़ा फिर ये कहूँगा कि पूरी तहकीक के बाद जो है वो अपनी इन्वेस्टमेंट करें। लालच जो है उससे बिल्कुल लालच में ना आए। जब तक लालची ज़िंदा हैं तो दिहाड़ियाँ लोगों की लगती रहती हैं, ये मुहावरा आपने सुना होगा। तो सुहाने ख्वाब भी ना देखा करें, रियलिटी जो है उसको फेस किया करें कि अब आजकल ऐसे हाउसिंग प्रोजेक्ट हाई राइज बिल्डिंग्स बन रही हैं जो ये कहते हैं कि आप हमें 1 करोड़ रुपया दें, आपको महीने का हम 1.5 लाख 2 लाख दे देंगे। दोस्तों, ये तमाम फेक्स हैं, ऐसा नहीं है, ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। पाकिस्तान की इकानमी में इतनी जान नहीं है या किसी हाउसिंग प्रोजेक्ट में या किसी ऐसी हाई राइज बिल्डिंग में ऐसी जान नहीं है कि वो 1 करोड़ के बदले में आपको 1.5-2 लाख रुपये मंथली रेंटल देना शुरू कर देंगे। ये सब बाज़ारी बातें हैं, मैं कहता हूँ, ये लोगों को फंसाने वाली बातें हैं। तो लिहाजा ऐसी स्कीमों से बिल्कुल परहेज़ करें। हाँ, कुछ लोगों का फाइनेंस के लोग होते हैं, मैं खुद भी चूँकि फाइनेंस से हूँ, तो कुछ प्लानर्स या मुंशी जिन्हें कह लें, वो ऐसे भी होते हैं कि आजकल बैंकों में जो इंटरेस्ट रेट है पाकिस्तान में आप जानते हैं काफ़ी लैक्रेटिव है, 20-22% तक भी मैंने सुना है कि बैंक ऑफ़र कर रहे हैं। तो कुछ लोगों की ये स्कीम होती है कि जो पैसा वो आपसे लेते हैं वो बैंक के अंदर रखवा देते हैं, उसके ऊपर 20% इंटरेस्ट रेट वो लेते हैं और वो सूद का पैसा जो है वो आपको रेंटल की शक्ल में वापस करते रहते हैं। तो लिहाजा सूद जो है वो तो आप जानते हैं कि अल्लाह और उसके रसूल से खुली जंग है, सूद के बारे में कहा गया है। तो जो सूदी कमाई है या इनकम है उससे बचें, अपनी आखिरत को भी बचाएं और अपनी नस्ल को भी इससे बचाएं। अदरवाइज़ आपकी आखिरत भी ख़राब होगी और आपकी नस्लें भी ख़राब हो जाएंगी ऐसी कमाई से। तो ऐसी कमाई से परहेज़ करें दोस्तों, ये मैं कभी भी रिकमेंड नहीं करता हूँ। हाँ, जो जेन्युइन हाउसिंग प्रोजेक्ट्स हैं, जिन भी हाई राइज में आप इन्वेस्ट करेंगे ये सोच लेंगे वो लॉन्ग टर्म है, इस वक्त शॉर्ट टर्म कोई भी नहीं है, ठीक है। इसलिए कि कंस्ट्रक्शन
پاکستان میں اتنی ایکسپینسو ہو چکی ہے، اتنی کاسٹلی ہو چکی ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اور جو بندہ یہ آپ کو کہتا ہے کہ یار 40-50 لاکھ میں آپ کو شاپ دے دوں گا یا یہ فلیٹ دے دوں گا ہائی رائز میں، تو وہ جھوٹ بولتا ہے، یہ پاسبل نہیں ہے. ایسی کوئی چیز بھی نہ لیں، نہ پھنسیں ایسے چکروں میں. اس لیے کہ ایک اچھی اسٹینڈرڈ کی جو کنسٹرکشن ہے، اگر اس میں آپ کوئی فلیٹ 1 بیڈ 2 بیڈ یا اسٹوڈیو اپارٹمنٹ لیتے ہیں تو وہ کروڑ سے اوپر کا آپ کو پڑے گا، نیچے کا نہیں پڑ سکتا. جو لوگ ایسے خواب دکھائے ہیں جنہوں نے، ابھی ان سے پوچھیں کہ ان کے جو پروجیکٹس ہیں وہ کس حال میں پڑے ہیں. میں نے ایک پروجیکٹ آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا کویسٹا، اس کی ویڈیو میرے چینل کے اوپر پڑی ہوئی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. اس میں اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم. اگر کوئی انفارمیشن بھی چاہیے اس کے بارے میں تو آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. اب جو فراڈ ہاؤسنگ پروجیکٹس تھے ان کے پر میں نے ایک ویڈیو کی تھی، فلاپ ہاؤسنگ پروجیکٹس. تو لوگوں کا کافی رسپانس آیا، کافی کیوریز بھی تھی لوگوں کی، جن کو میں نے ایڈریس بھی کیا. لیکن بدقسمتی ہے پاکستان کی کہ جب آپ کے اوپر ایسے لوگ بیٹھ جائیں، ایسے اللہ تعالیٰ آپ کے لوگ مسلط کر دے، جنہیں جو کرپشن کو برا نہ سمجھیں، جو کرپشن لوگوں کو یہ بتائیں کہ یار کرپشن ہوتی ہے، اسکول کے بچوں کو یہ بتائیں کہ کرپشن ہوتی ہے، یہ کوئی بری چیز نہیں ہے. تو جب ہمارے اوپر ایسے حکمران ہوں گے تو پھر آپ یہ سوچیں کہ جو نیچے کام کرنے والے لوگ ہیں ان کا کیا حال ہوگا، ان کا کیا سٹیٹس ہوگا. تو وہ کیا یہ نہیں دیکھ رہے کہ ہمارے حکمران کس طرح کرپشن کر رہے ہیں، وہ کس طرح دن رات پیسہ بنانے میں لگے ہوئے ہیں. تو پھر نیچے والوں کو کیا ڈر ہوگا جب انہیں یہ پتہ ہوگا کہ ہمارے جو قانونی ادارے ہیں وہ کرپشن کو سپورٹ کر رہے ہیں، وہ خود کرپشن کی پیداوار ہیں. تو کیا یہ امیر لوگوں کا یہ حق ہے کرپشن کرنا؟ اس چیز کو دیکھتے ہوئے جو نیچے والا طبقہ ہے وہ کسی بھی سیکٹر میں ہو وہ یہ پلی لیتا ہے اور پھر وہ بھی کرپشن کے طرف چلا جاتا ہے. جس کا سب سے بڑا نقصان کیا ہوتا ہے، وہ آپ کی اکانومی کو نقصان ہوتا ہے، اور جو آپ لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہوتی ہے پھر اس انویسٹمنٹ کا ریٹرن نہیں ملتا. تو لہٰذا ایسی جو کرپٹ پریکٹسز ہیں دوستو، اس سے بھی بچیں. نہ صرف خود بچیں بلکہ لوگوں میں شعور بھی پیدا کریں کہ ایسی کرپٹ پریکٹسز میں اپنا پیسہ نہ لگائیں. اس سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا. اس سے آپ کو دنیا میں تو فائدہ ہو سکتا ہے اور وہ فائدہ بڑا تھوڑے ٹائم پیریڈ کے لیے ہوگا، ٹھیک ہے. پھر وہ جو پیسہ آپ نے کرپٹ پریکٹسز سے کمایا ہوگا وہ پھر آپ کی نسل سے نکلے گا. وہ اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی شکل میں اس پیسے کو ظاہر کر دیتا ہے، چاہے وہ آپ کے اولاد کی شکل میں ظاہر کرے یا پھر آپ کو کسی بڑے دنیاوی حادثے کی شکل میں آپ کے سامنے کھڑا ہو جائے. تو ایسی چیزوں سے بچا کریں اور کوشش کیا کریں کہ اچھے لوگوں کا انتخاب کیا کریں اپنی انویسٹمنٹ کے لیے. دوستو آج کی جو ویڈیو ہے یہ ایک نصیحتی پروگرام ہے کہ آپ چونکہ پاکستانی ہیں، پاکستان میں ابھی آپ ظاہر اوورسیز عارضی ہیں، آپ نے جب مرنا ہے تو پاکستان میں ہی آنا ہے، یہیں پہ آپ نے دفن ہونا ہے، اسی مٹی نے آپ کو جگہ دینی ہے انشاءاللہ. ہم نے بھی اسی مٹی میں جانا ہے. تو لہٰذا دوستو جہاں پہ بھی رہیں نا، دنیا کے جس کونے میں بھی رہیں نا، پاکستانی بن کے رہیں، پاکستان کے بارے میں سوچیں. آپ یہ مت سوچیں کہ ہمارے حکمران کیا کر رہے ہیں، ہماری اسٹیبلشمنٹ کیا کر رہی ہے، ہمارے سیاستدان کیا کر رہے ہیں، ہماری پولیس کیا کر رہی ہے، ہماری بیوروکریسی سول بیوروکریسی کیا کر رہی ہے. یہ مت سوچا کریں. اگر ہم نے بھی ان کی طرح سوچنا شروع کر دیا تو پھر بتائیں کہ ہم میں اور ان میں فرق کیا رہ جائے گا. میری بات آپ سمجھ رہے ہیں نا. لہٰذا ہمیشہ پازیٹیو سوچیں، پاکستان کے بارے میں سوچیں، اس کی اکانومی کے بارے میں سوچیں. یہ سوچ جو ہوتی ہے نا دوستو، یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. اسی سے قومیں بنتی ہیں، ایک پازیٹیو سوچ سے معاشرے بنتے ہیں، تشکیل پاتے ہیں. جہاں کہیں برائی دیکھیں اسے روکنے کی کوشش کریں. اگر روک نہیں سکتے ہیں تو ایمان کا کمزور ترین جو درجہ ہے دل میں، اس کے بارے میں برا جانیں. یہ حدیث پاک ہے، آپ سب لوگ جانتے بھی ہیں. جہاں کہیں ہمیں بھی میرے اندر بھی بے شمار خامیاں ہوں گی، کوتاہیاں ہوں گی، آپ بے شک ہائی لائٹ کریں، انشاءاللہ کوشش کروں گا انہیں دور کرنے کی. لیکن انویسٹمنٹ کے حوالے سے فراڈ ہاؤسنگ پروجیکٹ میں اگین بتا رہا ہوں کہ بے شمار مارکیٹ میں ہیں، ان میں خدا را نہ پھنسیے گا. جو لیجٹیمیٹ ہاؤسنگ پروجیکٹس ہیں جن کو آلموسٹ مارکیٹ میں آئے ہوئے 4-5 سال ہو گئے ہیں، بے شک وہ سلو بھی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن وہ پچھلے 5 سال سے مارکیٹ میں موجود ہیں، پچھلے 5-8 سال سے موجود ہیں. صرف انہی ہاؤسنگ پروجیکٹ میں انویسٹمنٹ کریں. کوئی نیا XYZ ہاؤسنگ پروجیکٹ آتا ہے تو اس سے بچیں، اس میں کبھی انویسٹمنٹ نہ کریں، ادروائز آپ نقصان اٹھائیں گے.
دوستوں میری یہ نصیحتیں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھی لگی ہیں۔ آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا اور پاکستانی ہونے کا ثبوت دیں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ پاکستان پائندہ باد۔